औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सभी नाज़रीन को माह रमज़ान अल करीम की बहुत बहुत मुबारकबाद। ये वो बाबरकत महीना है, बाअज़मत महीना है कि जिसे शहरुल्लाहिल अकबर कहा जाता है, यानी अल्लाह का सबसे बड़ा महीना। आक़ाए नामदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर लोगों को इल्म हो जाए कि परवरदिगार आलम ने इस माह मुबारका में कितनी नेमतें नाजिल की हैं, तो वो आरजू करेंगे कि पूरा साल माह रमज़ान हो। इस बाबरकत महीने को शहरुल मुकर्रम भी कहा जाता है, यानी अल्लाह के करामत का महीना, जिसमें परवरदिगार आलम अपने बंदों पर रहमतों को, बरकतों को नाजिल करता है। वो नबी की जिसके ज़बान पर वही के ताले हैं, वो ताहा व यासीन इरशाद फरमाते हैं कि परवरदिगार आलम ने, खुदावंद मुताअल ने मेरी उम्मत पर माह रमज़ान में 5 नेमतें ऐसी नाजिल की कि जिससे मुझसे पहले किसी नबी की उम्मत पर नाजिल नहीं की। सबसे पहले तो आका फरमाते हैं कि जब माह रमज़ान की पहली रात आती है तो परवरदिगार आलम खुदावंद मुताअल अपने बंदों पर रहमत की नज़र डालता है, और जिस पर खालिक मुताअल, खालिक कायनात रहमत से देखे, उस पर वो अजाब नहीं करता। दूसरी खुसूसियत कि जब अस्र के वक्त रोजेदार के मुंह से बू निकलती है, आका फरमाते हैं कि गोया परवरदिगार के नजदीक ये बू मुश्क और अंबर से ज्यादा अजीज है। जब रोजेदार इस्तग़फ़ार करता है तो परवरदिगार फरिश्तों को मुअय्यन करता है कि उसके हक में इस्तग़फ़ार करे, तौबा करे, और जन्नत को हुक्म होता है कि आरास्ता हो जाए। हो सकता है, उम्मीद यह है कि ये दुनिया की मुश्किलों को उठाकर पलटकर जन्नत में आ जाए। और फिर आका फरमाते हैं कि जब आखिरी माह रमज़ान की रात आती है तो परवरदिगार अपने सारे बंदों को, सारे रोजदारों के गुनाहों को बख्श देता है। देखिए परवरदिगार कितना रहमान है, कितना रहीम है। वो अपने बंदों से इतना प्यार करता है कि माह रमज़ान में हमारे लिए 5 नेमतें अता की हैं। हर मुसलमान की ये जिम्मेदारी है कि वो ज्यादा से ज्यादा इस माह रमज़ान कुर्बत इलाही को हासिल करने की कोशिश करें। इस माह मुकर्रम को शहरुल रिजा भी कहा जाता है, यानी उम्मीदों का महीना, जहां बंदा अपने परवरदिगार से लौ लगाता है, उम्मीद लगाता है। और जब बंदा इस माह मुबारका में अपने दस्ते दराज को बुलंद करके, दस्ते सवाल को बुलंद करके खालिक से अपनी हाजतों को तलब करता है, तो परवरदिगार उसी वक्त उसकी दुआ को मुस्तजाब कर देता है। मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि रोजेदार पर लाजिम है कि वो इस माह रमज़ान में ज्यादा से ज्यादा तौबा, इस्तग़फ़ार और दुआ करे, क्योंकि जब इंसान तौबा करता है तो उसके गुज़िश्ता गुनाह माफ हो जाते हैं, और जब इंसान दुआ करता है तो उसकी दुआ के जरिए सारी बलाएं उससे टल जाती हैं। खुतबा शाबानिया में कि जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजेदार के वज़ाइफ बयान किए, वहां आप फरमाते हैं कि रोजेदार को चाहिए कि वो ज्यादा से ज्यादा बारगाह यज़दी में दुआ मांगे, क्योंकि जब इंसान भूख और प्यास की शिद्दत को बर्दाश्त करके रज़ाए इलाही के लिए रोजा रखता है तो परवरदिगार से बंदा ज्यादा करीब हो जाता है, वो मुत्तकी बन जाता है। और जब कोई इंसान रोजे की हालत में अपने खालिक से हाजत को तलब करता है तो वो उसी वक्त उससे राजी हो जाता है, दुआएं मुस्तजाब हो जाती हैं। हत्ता कि परवरदिगार आलम ने जब अपने कलीम से कलाम किया था तो कहा था कि ए मूसा, जब कोई रोजेदार मेरी बारगाह में दुआ करता है तो मैं फरिश्तों को हुक्म देता हूं कि उसकी दुआ पर आमीन कहे। ए मूसा, कसम है कि मैं किसी रोजेदार की दुआ को रद्द नहीं करता।
इसी लिए मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जब तुम कोई भी हाजत रखो, तुम्हें चाहिए कि सबसे पहले रोजा रखो और परवरदिगार से मदद मांगो। जब मुसीबत में हो तो रोजा रखो और परवरदिगार से मदद मांगो। यानी माह रमजान के अलावा भी अगर हम कभी भी परवरदिगार से कोई हाजत तलब करते हैं तो इस रोजे में इतनी क़ुव्वत है, रोजेदार की दुआ में इतनी क़ुव्वत है कि फौरी तौर पर हाजतें मकबूल हो जाती हैं। और फिर माह रमजान तो करामतों का महीना है, हमें चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा दुआ में अपने वक्त को गुजारें। इसीलिए माह रमजान में कई दुआ अहले बैत अठार के जरिए से हम तक पहुंचे हैं, जो मखसूस दुआएं हैं। सहरी के वक्त की दुआ मौजूद है, रोजाना की दुआ मौजूद है, बाद नमाज की दुआ मौजूद है, नमाजों के बाद की दुआ मौजूद है। कई दुआएं हैं जो माह रमजान में मखसूस है। हमें चाहिए कि इस दुआ के जरिए से परवरदिगार की बेहतरीन इबादत करें, क्योंकि छठे इमाम सादिक आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आता है और कहता है, ए फर्जंद रसूल, बताइए सबसे बेहतरीन इबादत क्या है। इमाम फरमाते हैं कि सबसे बेहतरीन इबादत परवरदिगार की बारगाह में यह है, उसके नजदीक यह है कि बंदा अपनी हाजतों को उसके दरबार में रखे। जो बंदा परवरदिगार के बारगाह में हाजत रखने के लिए गुरूर और फख्र करता है तो गोया उसने परवरदिगार से दुश्मनी की है। कितनी अहम हदीस। फिर इमाम फरमाते हैं कि जो इंसान परवरदिगार से मांगने के लिए शर्म महसूस करता है, खुदा उसे मोहताज बना देता है। और इसके बरअक्स अगर इंसान अपने परवरदिगार से, अपने खालिक से, अपने रब से अपनी हाजतों को तलब करता है तो कुरान करीम बढ़कर जवाब देता है कि जहां परवरदिगार ने अपने बंदे से बराह रास्त गुफ्तगू की, कहा उदूनी अस्तजिब लकुम, यानी ऐ मेरे बंदे तू दुआ कर, मैं तेरी दुआ पर लब्बैक कहूंगा। कितनी बड़ी बात कि हमारा खालिक हमसे कहता है कि दुआ कर, मैं तेरी दुआओं पर लब्बैक कहूंगा, तेरी दुआओं को मकबूल करूंगा। कुरान करीम की एक आयत में परवरदिगार कह रहा है कि अगर मेरे बंदे ने मेरे बारे में सवाल किया तो कह देना कि मैं उससे करीब हूं, उसकी दुआओं को सुनता हूं और उसकी दुआओं को कबूल करने वाला हूं। कुर्बान जाए हमारी जाने अपने खालिक पर कि वो अपने हर मखलूक से, अपने हर बंदे से प्यार करता है और वो चाहता है कि उसका बंदा सिर्फ उससे मुनाजात करे, उससे अपने हाजतें तलब करे। दुआ एक ऐसा हथियार है कि जिसके बारे में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सहाबियों के हुजूम में बज़्म नबी में आका नामदार ने सवाल किया है, आया क्या मैं तुम्हें एक ऐसी चीज से आगाह करूं कि जिसके जरिए से तुम दुश्मनों से महफूज रहेंगे, तुम्हारा रिस्क तुम तक पहुंचेगा उस्सत के साथ। सभी एकजुट होकर कहने लगे, या रसूल अल्लाह, बेशक आप हमें आगाह कीजिए। उस वक्त आका नामदार फरमाते हैं कि दुआ एक बेहतरीन असलाहा है, हथियार है कि जिसके जरिए से तुम दुश्मनों से महफूज रह सकते हो, तुम्हारी दुआएं मुस्तजाब होंगी तो तुम्हारे रिस्क में उस्सत होगी। हत्ता कि दुआ में यह कुव्वत है कि आई हुई मौत भी लौट जाती है। दुआ में इतनी बरकत है, इतनी अजमत है, इतनी कुव्वत है, मगर बाज औकात जब अमल के मैदान में इंसान फितरी तौर पर मजबूर है, उमूमन यह होता है कि जब इंसान बड़ी मुसीबत में फंस जाता है तो उसे खुदा याद आता है, मगर रोजमर्रा की छोटी छोटी हाजतों के लिए वो दूसरे इंसान से उम्मीद लगाता है और जहन में ये ख्याल करता है, इंसान की फितरत जहन में ये ख्याल करता है कि अगर मैं बड़ी मुसीबत में मुब्तला हूं तो दुआ करूंगा। छोटी मुसीबतों के लिए, छोटी हाजतों के लिए हम अपने हाथों को बारगाह यज़दी में बुलंद नहीं करते, मगर छठे इमाम सादिक आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि दुआ छोटी हो या बड़ी हो, हमें चाहिए कि सिर्फ और सिर्फ परवरदिगार से दुआओं को तलब करें,
اس کی بارگاہ میں سوال کریں، کیونکہ پروردگار اتنا وسیع ہے، اتنا بلند ہے، اتنا اعلیٰ ہے کہ ہماری بڑی حاجت بھی اس کے دربار میں بہت چھوٹی سی ہے، اس کی قدرت کے سامنے بہت چھوٹی سی ہے۔ اور جو انسان بڑی حاجتیں رکھتا ہے وہ چھوٹی بھی رکھتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ چھوٹی چھوٹی حاجتوں کو اپنے خدا سے مانگیں، کیونکہ پروردگار نے اپنے کلیم سے کلام کیا اور کہا، اے موسیٰ، تمہارے کھانے میں نمک کے لیے اور تمہارے بکری کے چارے کے لیے مجھ سے مانگو کہ میں تمہیں عطا کروں۔ اس سے چھوٹی کوئی حاجت شاید ہی انسان کو ہو کہ انسان کو اپنے کھانے میں نمک کی ضرورت ہو یا اپنے بکری کے چارے کی ضرورت ہے، اور خدا کہتا ہے کہ ان چھوٹی چیزوں کے لیے مجھ سے مطالبہ کرو، مجھ سے سوال کرو۔ ائمہ اطہار کے احادیث کے حوالے سے یہ بات امام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ پروردگار سے مانگنے میں شرم محسوس کرے اور کسی دوسرے بندے سے لو لگاتا ہے تو پروردگار اسے اسی بندے کے حوالے کر دیتا ہے۔ اب دیکھیے، اگر خدا نخواستہ اگر ہمارے خالق نے، ہمارے مالک نے، ہمارے رب نے ہمیں کسی ایسے بندے کے حوالے کیا، کسی دوسرے بندے کے حوالے کیا جو خود اپنے حاجتوں کے لیے مالک کا محتاج ہے، تو ہمارا حال کیا ہو، حشر کیا ہو۔ اسی لیے جب بھی مشکل ہو، کوشش یہ کریں کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے پروردگار کی بارگاہ میں اپنے حاجتوں کو رکھے، کسی غیر سے سوال نہ کرے، بالخصوص ماہ رمضان کہ جہاں دعائیں مستجاب ہوتی ہیں، کثرت سے دعائیں مانگیں۔ اور دعاؤں کے آداب یہ ہیں کہ جب دعا مانگو تو سب سے پہلے حمد الہی کرو۔ رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی تم بارگاہ پروردگار میں اپنی حاجتوں کو رکھو، سب سے پہلے خدا کی حمد کرو، پھر مجھ پر اور میری آل پر درود بھیجو، اپنے گناہوں کا اقرار کرو، استغفار کرو، پھر اپنی حاجتوں کو رکھو۔ مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب انسان اپنی دعاؤں کے پہلے اور آخر میں ہم پر درود پڑھتا ہے، دعا کی ابتدا میں اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہے اور اپنی حاجتوں کو بارگاہ یزدی میں رکھتا ہے، تو خدا کی یہ شان کریمی کے خلاف ہے کہ وہ اول اور آخر کو، یعنی ہم پر درود کو اور اپنی حمد و ثنا کو تو قبول کر لے مگر بیچ کی دعا کو چھوڑ دے۔ اور پھر امام کہتے ہیں کہ کائنات میں ایسی کوئی شے معنی نہیں ہے جو لوگوں کے درود کو خدا کی بارگاہ میں پہنچانے میں آ سکے، یعنی جہاں ہم درود پڑھتے ہیں تو فوراً وہ بارگاہ یزدی میں پہنچ جاتا ہے اور نامہ اعمال میں اس کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ جب ہم دعا کی ابتدا کریں تو اہل بیت اطہار کا وسیلے سے دعا مانگیں، کیونکہ چھٹے امام صادق آل محمد علیہ السلام کا یہ طرز عمل تھا کہ جب وہ اپنے حاجتوں کو خدا کی بارگاہ میں رکھتے تھے تو اس وقت وہ پنجتن پاک کا وسیلے سے دعا کو مانگتے تھے۔ کئی دعاؤں میں اہل بیت اطہار نے پنجتن کے وسیلے سے دعا مانگی ہے۔ ساری جو دعائیں جو ہم تک آج پہنچی ہیں، ساری دعاؤں میں اگر ہم تدبر کریں، غور و فکر کریں تو اس میں درود بھی موجود ہے، اہل بیت اطہار کا وسیلہ بھی موجود ہے، بالخصوص پنجتن پاک کا وسیلہ موجود ہے۔ پھر امام فرماتے ہیں کہ جب تم دعا کرو تو تم پروردگار کی وسیلے سے، اس کے اسماء حسنہ کے ذریعے سے دعا مانگو۔ یعنی معصوم فرماتے ہیں کہ اگر انسان محض یا اللہ کا 10 مرتبہ خلوص دل سے ورد کرتا ہے اور پھر اپنی حاجتوں کو پروردگار کی بارگاہ میں رکھتا ہے تو حتمی طور پر اس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ جہاں اسماء حسنہ کی بات آ گئی تو بتاتی بھی چلوں کہ اہل بیت اطہار نے تاکید کی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ پروردگار کے نام کے ساتھ، اس کے وسیلے کے ساتھ دعا مانگیں، یعنی اسماء الہی کے وسیلے سے دعا مانگے، اسم اعظم کے وسیلے سے دعا مانگے تو دعا حتمی طور پر قبول ہوتی ہے۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ یہ اسم اعظم کیا ہے؟
اس میں اعظم پروردگار کا وہ نام ہے کہ جس کے ورد کے بعد جو دعا مانگتے ہیں پروردگار حتمی طور پر اسے قبول کرتا ہے۔ اور دعا مشلول کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اسے میرے مولا حسین نے ایک نوجوان کو ہدیہ کیا، نوجوان کو اس دعا کو دیا۔ یہ اس وقت کی بات ہے کہ یہ نوجوان اتنا بڑا گنہگار تھا کہ اس نے اپنے باپ کے ساتھ بے ادبی کی، باپ نے بد دعا کر دی۔ اپنے زمانے کا نوجوان، سب سے بڑا گنہگار، بہت گناہ اس نے کیے، ایسا کوئی گناہ شاید ہی تھا کہ جس نے اس نے نہ کیا ہو۔ ایک دن وہ بھی آیا کہ اپنے گھر میں اپنے باپ کی جمع پونجی پر چوری کرنے لگا۔ باپ نے جب اس کا ہاتھ تھاما تو باپ کو اتنا زور سے دھکا دیا کہ باپ گر پڑا۔ باپ نے خانہ کعبہ میں جا کر مقام اور حجر اسود کے درمیان اس کے حق میں بد دعا کر دی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ فوری طور پر اس کا ہاتھ شل ہو گیا۔ جب ہاتھ شل ہوا تو اس سے اپنے غلطی کا احساس ہوا۔ 3 سال تک اس کا باپ اس سے ناراض تھا۔ 3 سال کے بعد باپ اس سے راضی ہوا اور کہا کہ جب دوبارہ حج پر جاؤں گا تو تیرے حق میں دعا کروں گا۔ بس باپ حج پر نکلا، راستے میں وہ اس دنیا سے چلا گیا، گزر گیا۔ اب یہ نوجوان خانہ کعبہ میں پہنچا، غلاف کعبہ کو چومتے ہوئے، حجر اسود کو چومتے ہوئے زار و خطار گریا کرنے لگا کہ جہاں میرے مولا حسین کی نظر اس پر پڑی۔ آقا کی عمر بس 3 سال کی ہے۔ مولا نے کہا کہ اے بیٹا حسین، جاؤ اور اس کی حاجت کو پوری کرو۔ مولا نے اس وقت دعائے مشلول کی تاکید اس کو کی اور کہا کہ عید الاضحیٰ کی شب میں اس کی تلاوت کرنا۔ بس امام کے حکم پر اس نے اس دعا کی تلاوت کی، رات کو سو گیا۔ خواب میں کیا دیکھا کہ صدر مملکت کائنات الہی معراج کے مہمان خود اس کے پاس آئے ہیں، اپنے دست مبارک سے اس کے ہاتھ پر مس کرتے ہیں کہ اس کا شل ہاتھ دوبارہ شفا یاب ہو جاتا ہے۔ پھر آقا نامدار فرماتے ہیں کہ دعائے مشلول وہ دعا ہے کہ جس میں پروردگار کا اسم اعظم موجود ہے، اور جب بھی کوئی دعائے مشلول پڑھ کر دعا مانگے گا تو حتمی طور پر اس کی دعا قبول ہوگی۔ کوشش یہ کیجئے کہ بارہا ہم دعائے مشلول کے ذریعے سے اپنے پروردگار کی بارگاہ میں دعاؤں کو مانگیں۔ دعائے کمیل بہترین دعا ہے، دعائے مشلول، دعائے مجید، کئی دعائیں اہل بیت اطہار نے ہمارے پاس خزانوں کو چھوڑ دیا ہے۔ یہ ہماری کوتاہی ہے کہ ہم نے ان دعاؤں کی تلاوت نہیں کی، ان کے الفاظ پر تدبر نہ کیا۔ انشاءاللہ اس ماہ رمضان ہم کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ ہم دعاؤں کی تلاوت کریں۔ جب دعاؤں کو پڑھیں تو اس کے مفہوم پر غور و فکر کریں، معنی پر کو جانیں، تاکہ بندے اور پروردگار کے درمیان اور زیادہ ایک قربت آ جائے، بندہ اپنے مالک سے زیادہ قریب ہو جائے۔ جہاں دعا کے آداب کی بات آئی تو معصومین علیہ السلام کہتے ہیں کہ جب تم دعا کرو تو تنہائی میں دعا کرو، کہ جہاں بندے اور پروردگار کے درمیان زیادہ رابطہ ہو، درمیان میں کوئی سننے والا نہ ہو۔ کہا کہ جو علل اعلان کی جاتی ہے دعا، اس سے 70 گنا بہتر وہ دعا ہے کہ جو انسان تنہائی میں اپنے پروردگار سے رات کی تاریکی میں سرگوشیاں کرتا ہے، راز و نیاز کرتا ہے۔ جب بندہ راز و نیاز رات کی تاریکی میں کرتا ہے تو آواز قدرت آتی ہے کوئی جو مجھ سے دعا مانگے کہ میں اس کی حاجت کو پورا کروں، ہے کوئی جو مجھ سے استغفار کرے کہ میں اس کے گناہوں کو عفو کروں۔ دعاؤں کے آداب میں یہ کہا گیا کہ ہمیں جب دعا کریں تو رقت کے ساتھ، دل کی گہرائی کے ساتھ دعا کریں۔ جب آنکھوں میں آنسو آ جائے تو اس وقت بارگاہ پروردگار میں دعا کریں۔ امام فرماتے ہیں کہ جب بھی رقت طاری ہوتی ہے گویا تم پر خدا کی رحمت نازل ہوئی ہے، اس وقت تم دعا کرو، تمہاری دعا مستجاب ہوگی۔
کہا کہ بس دعا زبانی نہ ہو بلکہ دل کی گہرائی سے خضوع اور خشوع کے ساتھ، خالص نیت کے ساتھ پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرو۔ تاریخ لکھتی ہے کہ جناب موسیٰ کا زمانہ ہے، جناب موسیٰ بنی اسرائیل میں جا رہے ہیں، بنی اسرائیل کے ایک قبیلے سے ان کا گزر ہوا۔ کیا دیکھا کہ ایک قبیلہ ہے کہ جو بہت مالدار ہے، اپنے بدن پر انہوں نے بال کا لباس چڑھایا ہے، اپنے چہرے پر مٹی ڈال رکھی ہے، اپنے سر کو آلودہ کیا ہے مٹی سے، اور زور زور سے چلا چلا کر پروردگار کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کر رہے ہیں۔ نبی نے جب یہ منظر دیکھا تو آنکھیں بھر آئی۔ کلیم اپنے مناجات کے مقام پر گئے، ہاتھوں کو بلند کیا، کہا پالنے والے، تیرے بندے مثل کبوتر اتنا گڑ گڑا کر دعا مانگ رہے ہیں، بھیڑیوں کی طرح چلا کر دعا کر رہے ہیں، پھر کیا وجہ ہے کہ ان کی دعا مستجاب نہیں ہو رہی؟ وہی آئی کہ اے موسیٰ، کیا میرے خزانے خالی ہو گئے ہیں، یا پھر میں نے اپنے بندوں پر رحم کرنا بند کر دیا ہے؟ میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے، یہ اپنی زبان سے تو مجھ سے دعا کر رہے ہیں مگر ان کے دل میری طرف مائل نہیں ہے، ان کے پاس خضوع اور خشوع موجود نہیں ہے، وہ بس زبان سے دعا کر رہے ہیں، ان کے دل دنیا سے لگے ہوئے ہیں۔ بات واضح ہو گئی کہ جب پروردگار کی بارگاہ میں ہم دعا کریں تو خضوع کے ساتھ، خشوع کے ساتھ اور پوری انکساری کے ساتھ دعا کریں، خدا کی بارگاہ میں جب اپنے دست سوال کو دراز کریں تو ایسی انکساری ہو، ہیوملٹی کے ساتھ، کہ امام فرماتے ہیں کہ تم گڑ گڑا کر اپنے پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرو۔ جب بندہ اپنے تکبر کو چھوڑ کر، غرور کو چھوڑ کر اس عالم کو اختیار کر کے دعا مانگتا ہے تو دعائیں مستجاب ہوتی ہیں۔ خدا نے کلیم سے کہا تھا کہ اے موسیٰ، جب میرے سامنے کھڑے ہو جانا تو اس بندے کی طرح جو بہت خوار ہے، بہت ذلیل ہے، میرے سامنے انکساری کے ساتھ کھڑے ہونا اور اپنی حاجتوں کو رکھنا۔ پروردگار عالم کی بارگاہ میں جب بھی دعا کریں چاہیے کہ ہم پورے یقین کے ساتھ دعا کریں۔ امام فرماتے ہیں کہ جب دعا کرو تو اس یقین کے ساتھ اور اس دل کی کیفیت کے ساتھ تم دعا کرو کہ گویا تمہاری حاجت تمہارے دروازے پر کھڑی ہے، حتمی طور پر تمہاری حاجت پروردگار قبول کرنے والا ہے۔ جب انسان اتنے یقین کے ساتھ بارگاہ یزدی میں اپنی دعاؤں کو رکھتا ہے تو پروردگار حتمی طور پر اس کی دعاؤں کو مستجاب کرتا ہے۔ معصوم کے حوالے سے کہ اگر کوئی انسان یقین کے ساتھ دعا مانگے اور وہ ایک صحرا سے گزر رہا ہو اور دعا کرے کہ پروردگار اس صحرا و بیابان کو حسنات سے پر کر دے، تو عجب نہیں کہ وہ صحرا سارے حسنات سے پر ہو جائے، یعنی ہریالی آ جائے، کیونکہ قدرت پروردگار اتنی وسیع ہے۔ امام فرماتے ہیں کہ چاہے صحرا چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اگر انسان مانگنے والا خلوص کے ساتھ، دل کی گہرائی کے ساتھ مانگے اور وہ مومن ہو تو اسی وقت پروردگار سارے صحرے کو، سارے بیابان کو حسنات میں تبدیل کر دیتا ہے۔ جب ہم دعا مانگے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی دعاؤں میں اپنے مومنوں کو شامل رکھیں۔ حدیث میں ملتا ہے کہ جب تم دعا کرو تو سب سے پہلے 40 مومن کے حق میں دعا کرو اور پھر تم اپنے لیے دعا کرو، کیونکہ امام فرماتے ہیں کہ یا وہ دعا افضل ہے کہ انسان خود اپنے لیے کرے، یا پھر فرشتے کی دعا افضل ہے جو وہ تمہارے حق میں کرے۔ پوچھنے والے نے کہا کہ یا فرزند رسول، بے شک جو فرشتہ ہمارے حق میں دعا کرے وہ معصوم ہے، اس کی دعا حتمی طور پر قبول ہوگی۔ امام فرماتے ہیں کہ جب تم دوسروں کے لیے دعا مانگتے ہو تو خدا ایک فرشتے کو معین کرتا ہے کہ اے میرے اس بندے کے حق میں فرشتہ تو دعا کر دے، کیونکہ میرا بندہ دوسروں کے لیے دعا کر رہا ہے۔ اور جب معصوم پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے تو اسی وقت اس کی دعا مستجاب ہو جاتی ہے۔
आदाब दुआ में यह है कि हम दुआ से पहले सदका दें, खैरात करें। जब दुआ करें तो परवरदिगार की बारगाह में 2 रकत नमाज से हाजत को पढ़ें और फिर दुआ मांगे। हम जब भी दुआ करें तो अपने जबान को ताहिर रखें। हदीस के हवाले से तारीख लिखती कि एक शख्स बनी इसराइल में 3 साल तक अपने औलाद के लिए दुआ मांग रहा था, गिड़गिड़ा कर दुआ मांग रहा था। जब 3 साल गुजर गए तो एक वो वक्त भी आया जब अपने हाथों को बुलंद किया, कहा पालने वाले कि क्या तू मुझसे करीब है और मेरी आवाज नहीं सुनता, या तू इतना दूर है कि मेरी आवाज तुझ तक पहुंच नहीं रही। रात को ख्वाब में देखा कि एक शख्स आकर कहते हैं कि तूने दुआ तो बारगाह यज़दी में मांगी है, 3 साल से तू दुआ तो मांग रहा है, मगर तेरी जबान ताहिर नहीं है, तेरी जबान गालियों से पुर है। एक तरफ तू अपनी जबान से नाबजेबा अल्फाज बयान करता है और दूसरे अंदाज में, दूसरी वक्त में परवरदिगार की बारगाह में मुनाजात को रखता है। परवरदिगार उस वक्त तक बंदों की दुआ को कबूल नहीं करता जब तक कि जबान ताहिर ना हो। फिर कहा कि अपने शिकम को ताहिर रखो, अपने शिकम को नजासत से, हराम ग़िज़ा से दूर रखो, क्योंकि आक़ाए नामदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब इंसान अपने शिकम को हराम ग़िज़ा से पुर करता है तो उसकी हाजत बारगाह यज़दी में पहुंचती नहीं है। हदीस कुदसी में परवरदिगार कहता है कि मैं उस शख्स की दुआ को कबूल नहीं करूंगा कि जिसके शिकम हराम से पुर हैं। दुआ के आदाब में यह है, हमें चाहिए कि जब भी दुआ मांगे तो सबसे पहले हम गुनाहों से अपने आप को महफूज रखें, गुनाहों से परहेज करें, क्योंकि छठे इमाम सादिक़ आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि नबी ईसा की कौम पर, नबी ईसा को परवरदिगार ने वही की थी कि तुम्हारे कौम के आबिदों से ये कह देना कि उसी वक्त मेरी बारगाह में दुआ को तलब करे कि जब उनके नीयत खालिस हो, उनकी आंखें खाशा हो और वो किसी पर जुल्म ना करे। अगर उन्होंने एक भी इंसान पर जुल्म किया और फिर मुझसे दुआएं मांगी तो मैं उनकी दुआओं को रद्द कर दूंगा। यानी अगर एक भी इंसान का हक हमारे सर पर है तो हमारी दुआएं मुस्तजाब नहीं हो सकती। बिलखुसूस इस माह रमजान में हमें पूरी कोशिश करनी है कि जो हक़्क़ुल इबाद, हक़्क़ुन नास हमारे सर पर है, हम उसे अदा करें। जहां हम सारे आदाब के साथ बारगाह यज़दी में दुआ करते हैं तो हो सकता है बाज़ औक़ात हमारी दुआ कबूल ना हो। कई ऐसे लोग हैं कि जो कहते हैं कि एक मुद्दत से हमने दुआ की है, हम दुआ कर रहे हैं मगर दुआ मुस्तजाब नहीं होती। कई तो ऐसे भी हैं जो नाउम्मीद भी हो जाते हैं, मगर बारगाह परवरदिगार में नाउम्मीदी गुनाहान कबीरा है। इमाम फरमाते हैं कि जब इंसान खुलूस से दुआ करता है और फिर भी दुआ कबूल नहीं होती तो इसके 2 वजह हो सकते हैं। एक ये हो सकती है कि उसकी दुआ कबूलियत उसके हक में बेहतर ना हो, यानी अगर वो दुआ मुस्तजाब हो जाए तो हो सकता है उसे ज़रर पहुंचे। और हम में से कई लोगों ने इस बात को एहसास किया होगा कि शायद हमने एक चीज की दुआ मांगी, दुआ कबूल नहीं हुई, एक मुद्दत के बाद एहसास हुआ कि अगर उस दिन मेरी ये दुआ कबूल हो जाती तो मुझे नुकसान होता। फिर कहा कि अगर सारे अहकाम के बाद, आदाब के बाद, खुलूस के बाद इंसान दुआ भी मांगे मगर दुआ कबूल ना हो तो उसकी दूसरी ये वजह हो सकती है कि परवरदिगार को अपने बंदे की नालौजारी, उसका अंदाज इतना पसंद आ गया कि परवरदिगार फरिश्तों से कहता है कि मैंने अपने इस बंदे की दुआ को मुस्तजाब तो कर दिया है
مگر اسے نافذ کرنے میں ذرا سا تاخیر کر دینا، تاکہ کچھ اور دیر میرا بندہ میری بارگاہ میں گڑ گڑائے، مجھ سے مناجات کرے، مجھ سے بات کرے۔ وہ بے نیاز مالک سرور میں آ جاتا ہے کہ جب اپنا بندہ اس سے مناجات کرتا ہے، دعا مانگتا ہے۔ اور پھر امام فرماتے ہیں کہ اگر اس وجہ سے انسان کی دعا قبول ہونے میں تاخیر ہو جاتی ہے، یعنی انسان کی دعا قبول ہو گئی ہے مگر اسے نافذ پروردگار نہیں کر رہا ہے، انسان دعا پہ دعا مانگ رہا ہے، گڑ گڑا رہا ہے، اور اس وجہ سے کہ پروردگار کو اس کی یہ ادا پسند آئی، انداز نالہ و فغاں پسند آیا، پروردگار نے دعا کے استجابت میں تاخیر کر دی، تو روز قیامت اس کا اتنا بہترین اجر پروردگار عطا کرے گا کہ خود بندہ اپنے ہاتھوں کو اٹھائے گا، کہے گا پالنے والے کاش تو نے میری دعا کو قبول کرنے میں کچھ اور تاخیر کی ہوتی، کچھ اور دیر کی ہوتی کہ آج میں زیادہ اجر پاتا۔ بس اسی دعا کے ساتھ، اسی امید کے ساتھ کہ پروردگار اس ماہ رمضان الکریم میں جہاں ہم نے تجھ سے، تیری بارگاہ رحمت سے امیدیں وابستہ کی ہیں، تو ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا، ہماری توفیقات میں اضافہ فرمائے گا، ہمارے عمل کو قبول فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔